أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. سورة قارعة مكة میں نازل ہوئی، اس میں 11 آیتیں ہیں. شروع اللہ کے نام سے جو بہت مہربان نہایت رحم والا ہے، وہ کھڑکھڑا ڈالنے والی. کیا ہے وہ کھڑکھڑا ڈالنے والی؟ اور آپ کو کیا معلوم ہے کہ وہ کیا ہے کھڑکھڑا ڈالنے والی؟ جس دن کے لوگ بکھرے ہوئے پتنگوں کی طرح ہو جائیں گے اور پہاڑ ایسے ہو جائیں گے جیسے دھنی ہوئی رنگین اون، تو جس کی تولیں یعنی نام اعمال کا وزن بھاری ہوگا، وہ من مانے عیش میں ہوگا، اور جس کی تولیں یعنی نیکیوں کا پلہ ہلکا ہوگا، اس کا ٹھکانہ گڑا ہے. اور آپ کو معلوم ہے کہ وہ کیا ہے؟ دہکتی ہوئی آگ ہے. القارعہ مراد قیامت ہے، جو قلوب کو سخت فضا اور گھبراہٹ سے اور کانوں کو شدید آواز سے کھڑکھڑا ڈالے گی، یعنی دلوں میں گھبراہٹ اور خوف پیدا ہوگا اور آواز سے گھبراہٹ محسوس ہوگی. مطلب یہ ہے کہ قیامت کا حادثہ اس ہولناک منظر کا بیان، بس اس کے بعض آثار یہاں بیان کیے جا رہے ہیں جن سے ان کی سختی اور شدت کا کچھ اندازہ ہو سکتا ہے، ورنہ اس کی حقیقت کو کیا بیان کیا جا سکتا ہے. ہر ایک طرف کو بے تابانہ چلا جاتا ہے، گویا پروانوں کے ساتھ تشبیہ زوف کثرت اور بے تابی اور حرکت بے انتظامی کی وجہ سے دی ہے، یعنی جیسے پتنگے ادھر سے ادھر اڑتے پھرتے ہیں، بس بدحواسی میں لوگوں کا بھی یہی حال ہوگا. اور پھر جیسے دھنیا اون یا روئی کو دھنک کر ایک ایک پھاہا الگ الگ کر کے اڑا دیتا ہے، اسی طرح پہاڑ متفرق ہو کر اڑ جائیں گے. اور رنگین ان سے شاید اس لیے تشبیہ دی ہے کہ بہت کمزور اور ہلکی ہوتی ہے. نیز قرآن میں دوسری جگہ پہاڑوں کے رنگ بھی اسی طرح کے بیان فرمائے، وَمِنَ الْجِبَالِ جُدَدٌ بِيضٌ وَحُمْرٌ مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهَا وَحُمْرٌ مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهَا وَغَرَابِيبُ سُودٌ. پھر اس کے بعد جس کا اعمال وزنی ہوگا وہ اس روز خاطر خواہش میں آرام میں رہے گا، اور اعمال کا وزن اخلاص اور ایمان کی وجہ سے بھاری ہوگا. دیکھنے میں کتنا ہی بڑا عمل ہو مگر اخلاص کے روح نہ ہو، وہ اللہ کے ہاں کچھ بھی وزن نہیں رکھتا. ارشاد فرمایا فلا نقیم لهم یوم القیامۃ وزنا، یعنی اخلاص نہ ہونے کی وجہ سے ان کے اعمال کا کوئی وزن ہی نہیں ہوگا. پھر اس کے بعد جو عذاب اس طبقے میں ہے، کچھ آدمی کے سمجھ میں نہیں آ سکتا، بس اتنا سمجھ لو کہ گرم آگ ہے دہکتی ہوئی، جس کے مقابلے میں گویا دوسری آگ کو گرم نہ کہنا چاہیے. آذن اللہ منہا، یہ ان لوگوں کا ٹھکانہ ہوگا جن کا نیکیوں کا تول ہلکا ہوگا. سورہ قارعہ یہ مکمل تلاوت کی گئی.
جو مکہ میں نازل ہوئی ہے اور اس میں جملہ 11 آیتیں ہیں، اس کے اہمیت کو بیان کرنے کے لیے تین تین مرتبہ فرمایا القارعہ ما القارعہ وما ادراک ما القارعہ۔ قارعہ کے معنی ہے کڑک، کھڑکھڑانے والی، جھنجھوڑنے والی، ہلا کر رکھ دینے والی۔ قرآن مجید اللہ کا کلام ہے، افصح اللسان، اس کی فصاحت و بلاغت کا کیا کہنا۔ قرآن مجید نے چیلنج کیا ہے کہ تم اس کو غیر اللہ کا کلام کہتے ہو، تو اس جیسے 10 آیتیں لے کر آؤ۔ پھر فرمایا 10 نہیں لا سکتے، کم از کم ایک آیت تو بنا کر لاؤ۔ اس زمانے کے فصاحہ و بلغا اپنے ساری کوشش صرف کرنے کے باوجود بھی اس طرح کی ایک آیت بھی نہیں بنا سکے۔ ہمارے استاذ نے سبق کے درمیان ہم کو بتلایا تھا کہ بہت سے شعراء نے مل کر اس کے اوپر اپنا سر کھپایا، لیکن اللہ کے کلام کے جیسا کیا بناتے۔ پھر ایک آدمی نے ہفتوں کے محنتوں کے بعد کچھ تک بندی کی تھی اور اس کے جملے یہ تھے، اسی وزن پر بنایا تھا، الفیل والفیل وما ادراک ما الفیل لہو خرط منتویل وزنب قصیر۔ بظاہر تو جو آدمی عربی سے واقف نہ ہو وہ سمجھے گا شاید یہ کچھ قرآن یا کلام ہی پڑھ رہا ہے، لیکن سوائے تک بندی کے اس میں کچھ نہیں تھا۔ جب اس کا ترجمہ سمجھو تو ہنسی آنے لگتی ہے کہ اس کا کیا مطلب ہے۔ یہاں تو اللہ فرما رہے وہ کھڑکھڑانے والی یعنی قیامت کی کڑک، اس کی گھن گرج، اور تم کو معلوم بھی ہے کہ وہ کیا ہے۔ پھر اگلے آیت میں اس کی تفصیل بیان کی گئی، اور جو تک بندی کی گئی تھی اس کا ترجمہ یہ ہے ہاتھی رے ہاتھی، اور تم کو معلوم ہے کہ ہاتھی کیا ہوتا ہے، اس کو ایک لمبی سی سونڈ ہوتی ہے اور چھوٹی سی دم ہوتی ہے۔ تو کیا ہوا اس میں؟ ظاہری بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ایک مخلوق ہے، اللہ ہی نے بنایا اور سب جانتے دیکھتے ہیں، اس میں کون سا کلام معجز ہے، کیا خوبی بیان کی۔ ظاہری بات ہے کہ اللہ کا کلام ہے، 1450 سال گزر گئے، اس جیسی کوئی قیامت پیش کر سکا نہ قیامت تک پیش کر سکتا ہے۔ یہی القاریہ کو کوئی آدمی سمجھ کر پڑھے کلیجہ منہ کو آنے لگتا ہے، رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں اور قیامت کا منظر سامنے ہوتا ہے، بشرطے کہ غور و فکر کرنے والا ہو، دل دماغ بھی ہو۔ جیسے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے، ایک مرتبہ نماز سے فارغ ہو کر گھر جا رہے تھے، کسی گھر سے قرآن کی تلاوت کی آواز آئی اور وہ سورۃ تکویر پڑھ رہا تھا۔ جب اس آیت پر پہنچا وہ اِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ، جب نام اعمال کھول دیے جائیں گے، تو ایک دھچکا لگا، بخار آ گیا، اور فرمایا جب پوچھا گیا، کہنے لگے مجھے اپنے نام اعمال یاد آ گئے کہ قیامت جب کھولے جائیں گے تو اس کا کیا ہوگا۔ یہ اللہ کے کلام کی عظمت ہے۔ تو ارشاد فرمایا آپ کو معلوم ہے کہ وہ کھڑکھڑا ڈالنے والی چیز کیا ہے، جس دن کے پہاڑ ایسے ہو جائیں گے، لوگ ایسے ہوں گے جیسے پتنگے ہوتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا جب بجلی کے بلب جلتے ہیں تو بعض مرتبہ پتنگے ہوتے ہیں کتنے کمزور، ایک تو ان کے پر خود بخود جھڑ جاتے ہیں، کچھ ادھر کچھ ادھر، اور تھوڑی دیر کے اندر مر مرا کر ختم بھی ہو جاتے ہیں، یعنی ضعف و کمزوری، ان کے بد حواسی اور نظم و ضبط کے ختم ہونے کو بیان کیا گیا ہے کہ ہولناکی، وہاں کے گھبراہٹ اور خوف سے لوگ پتنگوں کی طرح بکھرے ہوئے ہوں گے۔ اور یہ بڑے بڑے مضبوط بھاری بھرکم پہاڑ، جس کو دیکھ کر اندازہ ہوتا ہے کہ شاید یہ کبھی ٹس سے مس نہ ہو، وہ کل عہد المنفوش دھنی ہوئی رون کی اون کی طرح ہو جائیں گے۔ ابھی تو مشینوں کا دور ہے، لیکن ہم نے دیکھا بچپن میں جب گادی بھرنے والے آتے تھے تو دنیا جب دھنتا تو ایسے ریتی کے کپاس کے ذرے، اون کے ذرے الگ الگ ہو کر بکھر جاتے تھے، اس طرح یہ پہاڑ بھی بکھر جائیں گے۔ پھر اس کے بعد لوگوں کا یہ معاملہ ہوگا جس کا نام ہے اعمال، وزنی ہوگا، یعنی نیکیوں کا پلہ بھاری ہوگا تو وہ منمان عیش کے اندر ہوگا، اور جس کا نیکیوں کا پلہ ہلکا ہوگا تو اس کا ٹھکانہ گڑھا ہے، اور نیکیوں کا پلہ بھاری ہوتا ہے اخلاص اور تقویٰ کی بنیاد پر۔ چنانچہ ترمذی شریف کی وہ مشہور حدیث ہے جس کو حدیث بطاقہ کہا جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کے سامنے ایک آدمی کو لایا جائے گا اور اس کے سامنے 99 دفتر پیش کیے جائیں گے،
مد البصر، جہاں تک انسان کی نگاہ جاتی ہے کہ ایک دفتر اتنا بڑا ہوگا، اس سے کہا جائے گا عذر وزنک، جاؤ اپنا نام اعمال تلوا لو، وہ سب گناہوں سے بھرے ہوئے ہوں گے، وہ سمجھ جائے گا کہ میری ہلاکت یقینی ہے، کہے گا باری الہ عوام کے سامنے رسوا ہونے میں کیا مطلب ہے، مجھے اپنے جرائم کا اعتراف ہے، کہا جائے گا نہیں تم جاؤ اپنے اعمال کو تلوا لو، پھر اس میں ایک چھوٹا سا پرزہ ایسا ہوگا جس میں اخلاص کے ساتھ پڑا ہوا شہادتین کا کلمہ ہوگا، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ، ننانو دفتر ایک پلڑے میں رکھے جائیں گے اور دوسری طرف یہ اخلاص کے ساتھ پڑا ہوا کلمہ، حدیث میں آتا ہے کہ نیکیوں والا پلہ وہ جھک جائے گا اور ننانو دفتر یہ اوپر ہو جائیں گے، آخر میں الفاظ ہدایت کو ما اسم اللہ شیء، اللہ کے نام کے ساتھ کوئی چیز وزنی نہیں ہو سکتی، اور اس کے برخلاف کسی نے اعمال تو بہت کیا لیکن اس میں اخلاص نہیں ہے، نام و نمود دکھاوا یا کوئی فاسد نیت یا کوئی دنیوی غرض ہوگی، تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا فلا نقیم لهم یوم القیامۃ وزنا، ان کے نام اعمال کو کوئی وزن ہی نہیں ہوگا، وہ ہوا منصورہ ریت کے ذرات جیسے ہوتے ہیں یا سراب اس طرح ہو جائیں گے، سراب کا مطلب کیا ہے کہ موسم گرما میں جب دھوپ تیز ہوتی ہے ریتیلے میدان کے اندر ایسا معلوم ہوتا ہے جیسے پانی کی نہر چل رہی ہے، جب قریب گیا آدمی تو وہاں پر کچھ نہیں، پھر آگے اس طرح کا پانی نظر آتا ہے، اس کے اعمال کی بھی یہی کیفیت ہوگی، اللہ اس کا کوئی وزن قائم نہیں فرمائیں گے، پھر ارشاد فرمائے کہ اس کا ٹھکانہ گڑا ہے، ہاویہ ہے، اور آپ کو معلوم بھی ہے کہ وہ ہاویہ کیا ہے، نار حامیہ، وہ ایک دہکتی ہوئی آگ ہے، اللہ تبارک تعالی ہمارے اعمال میں بھی ہمیں اخلاص پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ اپنے فضل و کرم سے بغیر استحقاق کے عشت اور راضیہ ہمارا ٹھکانہ بنائے، اور اللہ تعالی جہنم اور اس کے عذاب کے تمام انواع سے ہماری تمام امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔